नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं आपसे बात तो करूंगा तांदियावाला के हवाले से कि वहाँ से मुझे एक इंतहाई सीनियर सियासी व कारोबारी जो एक रहनुमा है उनकी जानब से एक कॉल मसूल हुई उसके ऊपर। लेकिन उससे पहले मैं आपसे बात करूंगा, सोशल मीडिया सर्कल्स में आज सुबह से जमशेद दस्ती की एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें उन्होंने बाशगाफ अल्फाज में अपने ऊपर होने वाली ज्यादती के हवाले से चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा से बराह रास्त नोटिस लेने का मुतालबा किया है। नाज़रीन, उनकी जो वीडियो है वो देखकर वाकई इसमें कोई शक नहीं है कि अगर उसकी जो पूरी की पूरी वो बात जो कर रहे हैं अगर वो सच है तो उसके ऊपर फौरी तौर पर तहकीकात होनी चाहिए और तहकीकात के बाद जिन्होंने भी इसके ऊपर उनके साथ ज्यादती की है उनको फिल फौर जो है इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए और इसका दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे सर्कल्स में ये बात भी कही जा रही है कि ये ऐसे जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस तरह की वीडियोस बनवा रही है। लेकिन दूसरी जानब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोगों के घरों में जो छापे हैं या उनकी जो गिरफ्तारियां हैं या उनके ऊपर जो एक किस्म का क्रैकडाउन है उसका सिलसिला मुसलसल जारी है। जो नाज़रीन, ये बात तो एक हकीकत पर मबनी है कि जो अशखास भी 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं या 9 मई में किसी भी तरह से जो है मुलव्वस पाए गए हैं तो उनके ऊपर तो जिसे कहते हैं कानूनी कार्रवाई भी होनी चाहिए, उनको पकड़ना भी चाहिए। क्योंकि यही एक वाहिद वजह थी जो मैं अक्सर आपसे कहता था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी एक किस्म का जो सियासी रवश है उससे हटकर वो कहीं और जा रही है। तो वही हुआ और आखिरकार 9 मई ने एक किस्म का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है बिल्कुल दीवार के किनारे लाकर खड़ा कर दिया है और एक किस्म का पूरा जो उनका इलेक्शन कैंपेन या इलेक्शन प्रोसेस है वो इस वक्त वो हो नहीं पा रहा, वो कर नहीं पा रही पार्टी। आप देखें कि पूरे हल्के अभी तक खाली पड़े हुए, कोई किसी किस्म की कोई जो उनकी एक किस्म का जो फाइनलाइजेशन है नामों के हवाले से, कैंडिडेट्स के हवाले से, और पार्टी में भी दो तरह की, एक जो विंग है वो चाहता है कि वकला को ऊपर लाया जाए, दूसरा विंग जो है वो सियासी जो एक किस्म के जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं उन लोगों को लाया जाए। तो अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कुल्ली तौर पर फैसला भी नहीं कर पाई। और मेरे अपने यहाँ पे फैसलाबाद हमारे शहर में मैं अगले दिन देख रहा था कि महबूब आलम सिंधु के घर पर भी छापा मारा गया और भी जो दूसरे कायदीन हैं उनके घरों पर भी छापे मारे जा रहे हैं। जो ये चीज़ें जो हैं वो किसी भी तौर पर, हाँ, अगर कोई मुलव्वस है किसी भी कार्रवाई में तो उसको जो है वो गिरफ्तार करके उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। लेकिन इस तरह के क्रैकडाउन और इस तरह की चीज़ें करके किसी को भी खौफ व हरास का हमारे मुल्क में ना तो ये मुल्क मुतहम्मिल हो सकता है, ना इस तरह की वो, अगर क्योंकि जमशेद दस्ती के इल्ज़ामात में ताकत है तो फौरी तौर पर उनके ऊपर जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। तो इन चीज़ों का जो है वो हर सूरत में सद्देबाब होना चाहिए क्योंकि इज़्ज़त और जो एक किस्म का ये इन चीज़ों की जो तकदीस है वो हर एक बंदे पर लाजिम है। क्योंकि घर में औरतें, ये जो इज़्ज़तें होती हैं ये सब की सांझी होती है। तो इसके ऊपर फौरी तौर पर हुकूमत को कुछ ना कुछ करना होगा और ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से अक्सर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून गिला करती थी, लेकिन अब इस वक्त आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए सुप्रीम कोर्ट तक पे पहुंच चुकी है। तो उम्मीद करते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो कोई ना कोई इस हवाले से राह हर सूरत में निकालेंगे और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिले हैं उनको भी दूर किया जाएगा। नाज़रीन, दूसरी जानब जो मैं बात कर रहा था कि जो हमारे वो जो कारोबारी दोस्त हैं वो सियासत में भी इन हैं, तो उनका मुझे जब फ़ोन आया तो उन्होंने मुझे कहा जी कि हमारे तांदियावाला में इस वक्त एक सुल्तान रही की एंट्री हो चुकी है। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप सुल्तान रही किसको कह रहे हैं? तो उन्होंने कहा जी कि कल हुमायूं अख्तर खान साहब जो कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के एक सीनियर रहनुमा अब बने हैं, तो उन्होंने वहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा जी कि मैं जनरल का बेटा हूँ और मैं देख लूँगा यहाँ पे कोई भी इस तरह के अल्फाज और इस तरह की, उन्होंने कहा बड़ी सख्त बातें उन्होंने की हैं। तो दूसरे वहाँ पर एक जो मैं, क्योंकि तांदियावाला में बहुत ज़्यादा वर्क कर चुका हूँ और अब मज़ीद मुझे उनका ये भी कहना था कि आप आएँ और तांदियावाला का वोट जो है वो चेक करें कि क्या आया ये वोट जो है, वोटर जो है वो हुमायूं अख्तर खान या नए किसी कैंडिडेट के साथ जाने के लिए तैयार है। तो इस हवाले से बहुत जल्द हम पूरे तांदियावाला में, उसकी सराउंडिंग में, जहाँ जहाँ पर भी ये NA 97 का हल्का आता है तो वहाँ पर आवाम की राय ज़रूर जानेंगे और वो आप तक पहुँचाएंगे भी। लेकिन जिस तरह से वो बात कर रहे थे कि अभी तक तो किसी भी ऐसे कैंडिडेट की जानब से, ना ही अली गौहर खान बलोच की जानब से, ना किसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुकामी रहनुमा है उनकी जानब से कोई ऐसी बात कहेगी
لیکن جس طرح کے قسم کا لہجہ اپنایا جا رہا ہے ہمایوں اختر خان کی جانب سے، تو اس حوالے سے لوگوں کی جو ریزرویشنز ہیں، لوگوں کے جو تحفظات ہیں، وہ بہت زیادہ سامنے آ رہے ہیں۔ اور اس وقت پورے تانلے والا میں آلموسٹ یہ کمپین جو ہے وہ ایک قسم کا انتہائی طاقت پکڑ چکی ہے کہ کسی طرح سے بھی جو حلقہ ہے وہ کسی بھی امپورٹڈ امیدوار کو جو ہے قبول نہیں کرے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت وہاں پر ایک واقعی کشمکش شروع ہو گئی ہے۔ اب جو امپورٹڈ امیدوار ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ کیا آیا وہ کسی حد تک اپنا امپیکٹ وہاں پر ڈالنے میں کامیاب ہوتے ہیں، یا پھر جو مقامی امیدواران ہیں وہاں پر جو ہے وہ بہتر رزلٹ جو ہے وہ لے کر آتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اب وہاں پر لازمی امر ہے کہ وہاں پر ایک کمپین جو ہے وہ ایک قسم کی مکمل طور پر اب چلے گی، اور جو بھی الیکشن کمپین بہتر چلائے گا، جو بھی اپنے جسے کہتے ہیں کہ کارڈز بہتر طریقے سے استعمال کرے گا، لازمی طور پر اس کی جیت ہوگی۔ لیکن سر دس جو ابھی تک کی میری معلومات ہے، جو میری ابھی تک کی اطلاعات ہے، وہاں پر سر دس استحکام پاکستان کا ووٹر جو ہے وہ تانلے والا شہر کی حد تک جو ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ وہاں پر اکا دکا لوگ ایسے ہو سکتے ہیں وہ جسے کہتے ہیں کہ جن کی تعداد سینکڑوں میں بھی شاید نہ ہو۔ تو یہ کہنا کہ ابھی تک ہم اس طرح کر دیں گے، اور ان کی جو ہر تقریر ہے، وہ میرے دوست جو تھے جن کا فون تھا، تو وہ کہتے ان کی ہر تقریر میں جو ہر دوسرے جگہ پر جو خطاب ہے اس میں یہی چیز سامنے آ رہی ہے کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ میں اس علاقے کو میں جو ہے وہ اس طرح کر دوں گا۔ اور جو لوگ بھی، حالانکہ کسی نے کسی کو میرے خیال میں اگر کوئی دھمکی لگائی ہو یا کسی نے کسی کا کوئی برا چاہو تو وہ قانونی راستے موجود ہیں۔ قانون جو ہے وہ اپنے طور پر وہاں پر جو ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کر جائے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں بہرحال اس حوالے سے اب یہ لازمی طور پر یہ حلقہ جو ہے آگے آنے والے دنوں میں اہمیت اختیار کرے گا، اور اس کے جو ایک قسم کے جو اصل حقائق ہیں، اصل عوامی جو ایک قسم کا وہاں پر رائے ہے، وہ انشاءاللہ تعالی ہم بھی کوشش کریں گے کہ آپ تک پہنچائیں کہ ان امیدواران سے بہتر کون ہے۔ لیکن ابھی تک چونکہ ہم اسی انتظار میں ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف، جس طرح کہ میں بات کر رہا تھا کہ وہاں پر کون سا ایسا امیدوار جو ہے پاکستان تحریک انصاف لے کر آتی ہے، تو اصل مقابلہ، اصل کمپیریزن اور اصل رائے جو ہے وہ تب ہی سامنے آ سکے گی کہ جب پاکستان تحریک انصاف کا ایک متفقہ امیدوار جو ہے MNA کی سیٹ پر وہاں پر آ جائے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ہمارے لیے بھی جسے کہتے ہیں، اور عوام کے لیے بھی زیادہ آسانی ہو جائے گی جواب دینا اور ہمارے لیے سوال کرنا۔ تو امید ہے کہ اگلے آنے والے 3-4 دن کے اندر اندر پاکستان تحریک انصاف بھی اپنا جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ کر لے گی۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم ضرور اس حوالے سے کام کریں گے اور آپ تک اصل حقائق بھی پہنچائیں گے کہ وہاں پر اصل میں ووٹر جو ہے وہ کس طرف جانا چاہ رہا ہے، کون سے ایسے امیدواران ہیں جو وہاں پر زیادہ امپیکٹ ڈالنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لیکن ابھی تک کی ایک قسم کی وہاں پر جو ایک صورتحال ہے، وہاں پر علی گور خان بلوچ کو سر دست وہاں پر کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ناظرین، میرا کوئی ذاتی تعلق کسی سے بھی نہیں ہے، نہ ہی علی گور خان بلوچ سے، نہ ہمایوں اختر خان سے، نہ کسی اور ایسے امیدواران سے۔ ہم صرف اور صرف عوامی نبض کے اوپر چلتے ہیں، جو عوام چاہ رہی ہوتی ہے ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آنے والے دنوں میں مزید انشاءاللہ تعالی ہم جیسے ہی یہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار بھی کنفرم ہوتے ہیں تو وہاں پر ہم ضرور جو ہے وہ آپ تک پہنچائیں گے، اور آپ کو اصل حقائق جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی آپ تک بھی پہنچائیں گے کہ آیا عوام جو ہے وہ چاہتی کیا ہے۔ تو یہ واقعی بات جو ہے وہ اگر اس طرح سے کی جا رہی ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ لازمی طور پر، جس طرح یہ جمشید دستی کے میں آپ سے ذکر کر رہا تھا، تو اس طرح کے واقعات جو ہے حکومت کا ہی روکنا کام ہوتا ہے، کیونکہ ان چیزوں سے جو ہے وہ حکومت کے خلاف نفرتیں بڑھتی ہیں اور حکومت جو ہے وہ ایک قسم کا بیک فٹ پہ جاتی ہے۔ تو ان چیزوں کا سد باب یہ جس طرح سے کریک ڈاؤن، چھاپے اور گرفتاریاں، یہ چیزیں جو ہیں اس کو اب روکنا چاہیے، کیونکہ الیکشن کا ماحول تبھی بنے گا، الیکشن کا ماحول تبھی بہتر ہوگا جب ہر طرف آپ ایک قسم کا ایک پوری لیول پلینگ فیلڈ ہر جماعت کو ملے گی۔ ناظرین، الیکشن ہمیشہ تب ہی اچھا ہوتا ہے جب تمام پارٹیوں کو اس میں مواقع دیے جائیں، یکساں طور پر ان کو کمپین کرنے دی جائے۔ تو یہ نہیں ہے کہ ایک جماعت جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ اس کو جلسے کرنے کی بھی اجازت ہو، فل فلیج بینرز کمپین کرنے کی بھی اجازت ہو، جبکہ دوسری جماعتیں جو ہیں وہ بیچاری کھڑی ہوں۔ تو یہ چیزیں کسی بھی طور پر کسی بھی ملک کی جمہوریت کو زیب نہیں دیتی۔ تو میں تو ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، جتنی بھی پارٹیز ہیں، سب کو یکساں مواقع ہونے چاہیے، تبھی اس الیکشن کا مزہ آئے گا۔ یہ تو پھر الیکشن جو ہے وہ ایک سلیکشن بن کر رہ جائے گا، کیونکہ ابھی سے لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے کہنا شروع ہو گئے جی اگلی حکومت تو نون لیگ کی آ رہی ہے۔ تو یہ نو ڈاؤٹ اس میں ہو سکتا ہے کہ حکومت نون لیگ کی بن جائے، لیکن دلوں پہ حکومت، میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ حکومت جو ہے وہ اصل ہونی چاہیے، اور دلوں پر جو حکمرانی ہوتی ہے وہ صرف عوام کے ذریعے کی جاتی ہے۔ ایسا نہیں کہ آپ عوام کی مرضی کے خلاف کسی کو بھی امپوز کر دیں، کسی کو بھی بٹھا دیں، تو یہ چیزیں زیادہ دیر پھر چلتی نہیں ہیں۔
تو اس لیے تمام تر سیاسی جماعتوں کو، تمام تر امیدواران کو جو ہے وہ یکساں طور پر مواقع ملنے چاہیے، اور تبھی مزہ آئے گا. اور ہم انشاءاللہ تعالی ہم بھی اسی جسے کہتے ہیں کہ انتظار میں ہیں کہ جیسے یہ تمام امیدواران جو ہیں، تمام حلقے فائنل ہوتے ہیں، تمام امیدواران سامنے آتے ہیں، تو پھر اس کے بعد تابڑ توڑ قسم کے ہم آپ کو تمام تر حلقوں کی روزانہ کی بنیاد پر جسے کہتے ہیں 10 قسم کی وہ آپ کے سامنے رکھی جائے گی. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہماری جو الیکشن کمپین ہے، یا الیکشن جو ایک قسم کی ہماری جو براڈ کاسٹنگ ہے، اس کا سلسلہ بھی 8 فروری کی شام تک جاری رہے گا. اگلے ویلاگ تو سردار امین جو توئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.